हेलो बच्चों, वेलकम बैक। टेल्स ऑफ किंग आर्थर का नौवां चैप्टर द टू रोड्स, दो सड़कें, दो रास्ते। शुरू करते हैं। इसका पहला टॉपिक है द वाइट शील्ड, सफ़ेद ढाल। अगली सुबह गोलमेज के तमाम नाइट्स होली ग्रेल की तलाश में कैमलॉट छोड़ गए। वो मुख्तलिफ सिमतों में सवार हुए। एक आदमी उस तरफ चला तो दूसरा दूसरी तरफ, क्योंकि कोई भी नहीं जानता था कि होली ग्रेल होगी कहाँ। उन्होंने सोचा कि वो खुदा पे भरोसा करेंगे कि वो उन्हें उसकी तरफ ले जाए। वो हर तरह की मुहिम जुई के लिए तैयार थे। सर गैलाहेड भी चले गए। बादशाह और मलका ने उसे पहनने के लिए खूबसूरत जर्रा, एक उम्दा हेलमेट और एक नेज़ा दिया। उसके पास वो तलवार भी थी जो उसने पत्थर से खींच के निकाली थी, लेकिन उसके पास कोई ढाल नहीं थी। बादशाह ने उससे ढाल लेने को कहा, लेकिन उसने इनकार कर दिया। नौजवान नाइट 4 दिन तक जंगल में घूमता रहा। वो किसी से नहीं मिला और उसके साथ कुछ भी नहीं हुआ। चौथे दिन की शाम वो एबे में आया। वहाँ मौजूद लोगों ने उसका इस्तकबाल किया। वो उसे एक कमरे में ले गए जहाँ उन्होंने उसको बख्तर निकालने में मदद की। वहाँ उसे गोल मेज के नाइट्स में से एक मिला, सर बागडेमगस। सर गैलाहेड ने दूसरे नाइट से पूछा कि वो वहाँ क्यों है। सर बागडेमगस ने कहा कि उसने सुना है कि एबे में एक अजीब सी ढाल है। लोगों का ख्याल है कि जो भी उसे इस्तेमाल करेगा वो 3 दिन से भी कम वक्त में मारा जाएगा या इतना ज़ख्मी हो जाएगा कि दोबारा कभी नहीं लड़ सकेगा। कल मैं उसे ले लूँगा, सर बागडेमगस ने कहा। मैं देखना चाहता हूँ जो वो कहते हैं क्या वो सच है। फिर उसने सर गैलाहेड की तरफ देखा और कहा, अगर मुझे कुछ बुरा हुआ तो आप कोशिश करेंगे। मुझे यकीन है ढाल ज़रूर करेगी। मुझे यकीन है कि ये ढाल आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगी। सर गैलाहेड को शील्ड चाहिए थी। वो इंतज़ार करने पे राज़ी हो गया। अगली सुबह सर बागडेमगस ने एबे पे मौजूद लोगों से पूछा, ढाल कहाँ है। एक राहिब ने उसे एक छोटे से चर्च में ले गया। वहाँ कुर्बान गाह के पीछे दीवार पर एक ढाल लटकी हुई थी। ये बर्फ़ की तरह सफ़ेद थी और उस पर एक सुर्ख क्रॉस पेंट किया हुआ था। जनाब, राहिब ने कहा, वो ढाल सिर्फ दुनिया की बेहतरीन नाइट को ही इस्तेमाल करनी चाहिए। मुझे नहीं लगता कि आपको उसे छूना भी चाहिए। सर बागडेमगस ने कहा, ठीक है, मैं जानता हूँ कि मैं इस दुनिया का बेहतरीन नाइट नहीं हूँ, लेकिन मैं इसको इस्तेमाल करने की कोशिश ज़रूर करूँगा। उसने शील्ड उतारी दीवार पर से और एबे को छोड़ दिया। उसने सर गैलाहेड से कहा, यहीं पर मेरा इंतज़ार करो जब तक कि मैं तुम्हें बुलाऊँ ना। इसके बाद सर बागडेमगस अपने घोड़े पर सवार हुआ और जंगल की जानिब चला गया। सर बागडेमगस एक नौजवान को अपने साथ लेकर जंगल की तरफ चला गया कि अगर उसे कुछ हो तो नौजवान वापस आकर सर गैलाहेड को बता सके। जब वो जंगल में 2 मील का फासला तय कर चुके तो सर बागडेमगस और नौजवान एक खूबसूरत वादी में आए। वहाँ उन्होंने एक नाइट को अपनी तरफ आते देखा। वो मुकम्मल तौर पे सफ़ेद लिबास में था। उसकी तलवार, नेज़ा और ढाल भी सफ़ेद थी और उसका घोड़ा भी। नाइट ने अपना नेज़ा नीचे किया। वो तेज़ी से आगे बढ़ा, जितनी तेज़ी से आ सकता था। दोनों ने अपने आप को चार्ज किया। सर बागडेमगस ने सफ़ेद नाइट की तरफ अपना नेज़ा नीचा करके आगे बढ़ा। उसने सफ़ेद नाइट की ढाल को मारा और नेज़ा टूट गया। सर बागडेमगस की सफ़ेद चाकू इतना सख्त था कि उसकी बख्तर टूट गई और उसके नेज़े ज़ख्मी हो गए। सफ़ेद नाइट ने सर बागडेमगस को इतनी ज़ोर का मारा कि उसका ढाल टूट गई और उसका जो नेज़ा था उसने सर बागडेमगस के शोल्डर को ज़ख्मी कर दिया। नेक्स्ट टॉपिक है सर मैलियास। नाइट अपने घोड़े से नीचे उतरा। उसने सर बागडेमगस से वो अजीब सी ढाल ले ली। सर, आपने खुद को बहुत नुकसान पहुंचाया है, सफ़ेद नाइट ने कहा। ये ढाल सिर्फ उस नाइट को इस्तेमाल करना चाहिए जो इस दुनिया के तमाम नाइट से बेहतर हो।
پھر وہ اس نوجوان کی طرف متوجہ ہوا۔ اس شیلڈ کو گڈ نائٹ سر گیلاہیڈ کے پاس لے جائیں۔ انہوں نے کہا یہ سینکڑوں سال پہلے مقدس شہر سارس میں بنایا گیا تھا۔ اسے برطانیہ لانے والے آدمی نے بہت پہلے کہا تھا کہ اسے سر گیلاہیڈ کو استعمال کرنا چاہیے، کسی اور کو نہیں۔ پھر سفید نائٹ اپنے گھوڑے پہ واپس آیا اور جنگل میں غائب ہو گیا۔ اس نوجوان نے سر بگڈیمگس کو ایبے میں واپس آنے میں مدد کری۔ اس نے سر گیلاہیڈ کو بتایا کہ کیا ہوا تھا اور اسے سفید ڈھال دی۔ سر بگڈیمگس بری طرح زخمی ہوا تھا۔ اس کے دوبارہ ٹھیک ہونے میں کافی وقت لگنا تھا۔ ایبے کے راہبوں نے کہا کہ وہ اس کی دیکھ بھال کریں گے۔ نوجوان نے سوچا کہ سفید نائٹ نے کیا کہا ہے۔ وہ جانتا تھا سر گیلاہیڈ خاص ہیں۔ وہ اس کے ساتھ جانا چاہتا تھا۔ وہ سر گیلاہیڈ کی مہم جوئی دیکھنا چاہتا تھا۔ وہ سر گیلاہیڈ سے بات کرنے گیا۔ وہ اس کے قدموں میں جھک گیا۔ سر، اس نے کہا، میرا نام میلیاس ہے۔ میں ایک بادشاہ کا بیٹا ہوں۔ میں یہ پوچھنے آیا ہوں کہ آپ مجھے نائٹ بنائیں۔ مجھے اپنے ساتھ ہولی گریل کی تلاش میں سوار ہونے دیں۔ سر گیلاہیڈ جانتے تھے کہ نوجوان ایک اچھے گھرانے سے آیا ہے۔ اس نے فیصلہ کیا کہ اسے نائٹ ہونا چاہیے۔ خدا سے دعا کرتے ہوئے سر گیلاہیڈ نے اپنی تلوار نکالی اور اس کے ساتھ ہی اس نے نوجوان کو ہر ایک کندھے پر نرمی سے چھوا۔ سر مولیس، اس نے کہا، خدا آپ کو ایک اچھا نائٹ بنائے اور اس بات کی روشن مثال بھی کہ ایک نائٹ کو کیسا برتاؤ کرنا چاہیے۔ اگلی صبح جب سر گیلاہیڈ نے ایبے چھوڑا تو اس صبح سر میلیاس اس کے ساتھ تھا۔ اگلا ٹاپک ہے پرائڈ اینڈ گریڈ، غرور اور لالچ۔ سر گیلاہیڈ اور سر میلیاس ایک جنگل سے گزرتے ہوئے ایک ایسی جگہ پہ پہنچے جہاں پر ایک پتھر تھا اور اس کے اوپر کچھ لکھا ہوا تھا۔ اس پہ لکھا تھا، یہاں 2 سڑکیں ہیں، ایک دائیں جانب ایک بائیں جانب۔ آپ وہ راستہ انتخاب کریں جس پہ آپ جانا چاہتے ہیں۔ جو بائیں جانب راستہ جا رہا ہے وہ آپ کو خطرے اور ایڈونچر کی طرف لے جائے گا۔ میں بائیں جانب کی سڑک پہ جاؤں گا، سر میلیاس نے کہا۔ وہ دیکھنا چاہتا تھا کہ وہ کتنا بہادر ہے۔ بغیر انتظار کیے سر گیلاہیڈ نے کیا سوچا، وہ اس طرف سوار ہو گیا۔ وہ 2 دن تک بغیر کچھ کرے سواری کرتا رہا۔ پھر ایک بڑے کھلے میدان میں پہنچا۔ وہاں اس نے ایک عمدہ عمارت دیکھی، جس طرح کی جگہ جہاں بادشاہ شکار پہ جاتا تھا تو وہ ٹھہر سکتا تھا۔ عمارت کے سامنے گھاس پر ایک کرسی پڑی تھی۔ کوئی دعوت تیار کر رہا تھا۔ انہوں نے کھانے پینے کے لیے بہت سی اچھی چیزیں کچھ چمکدار رنگوں کے کپڑوں پہ رکھی تھیں، لیکن سر میلیاس نے کھانے کا کوئی نوٹس نہیں لیا۔ اس نے کچھ اور دیکھا تھا جس میں اس کی دلچسپی زیادہ تھی۔ وہاں کرسی پہ ایک سنہری تاج تھا۔ وہ کرسی پہ چڑھا نیچے جھک گیا، تاج لے کر چلا گیا۔ وہ دور تک بھی نہیں پہنچا تھا کہ عمارت سے ایک نائٹ آیا اور فوراً سر میلیاس پہ اپنی تلوار سے حملہ کر دیا۔ سر میلیاس پوری طرح زخمی ہو کے زمین پہ گر گیا۔ وہ ہل بھی نہیں سکتا تھا۔ تبھی سر گیلاہیڈ درختوں سے باہر نکلا۔ اس نے سر میلیاس کی طرف دیکھا۔ آہ سر میلیاس، آپ نے غلط سڑک کا انتخاب کیا، اس نے کہا۔ سر گیلاہیڈ نے پھر نائٹ کی طرف اشارہ کیا اور اسے اپنے نیزے سے اتنی زور سے مارا کہ وہ اس کے کندھے سے گزر گیا۔ پھر ایک اور نائٹ جنگل سے نکل کے سر گیلاہیڈ سے آ کے ٹکرایا۔ سر گیلاہیڈ نے اس سے تلوار ماری۔ اس نے اس دوسرے نائٹ کے بازو کو زخمی کیا اور اسے بھاگ جانے کے لیے چھوڑ دیا۔ پھر سر گیلاہیڈ نے آہستہ سے سر میلیاس کو اٹھایا اور اسے واپس ایبے لے گیا۔ ایک بوڑھا راہب جو کبھی نائٹ رہ چکا تھا سر میلیاس کی دیکھ بھال کرنے لگا۔ زخم سنگین ہے، بوڑھے راہب نے کہا، لیکن وہ زندہ رہے گا۔ پھر وہ سر گیلاہیڈ کو ایک طرف لے گیا اور ان سے نرمی سے بات کری۔ سر میلیاس زخمی ہوئے کیونکہ اس نے غلط حرکت کری۔ اس نے کہا، 2 راستے، وہ 2 مختلف راستے تھے جو ہم اپنی زندگی میں منتخب کر سکتے ہیں، یعنی اچھا اور برا۔ دائیں طرف کا راستہ اچھا تھا، ایماندار لوگوں کا راستہ تھا، جبکہ بائیں طرف کا راستہ برا راستہ تھا۔ سر میلیاس برا راستہ منتخب کر بیٹھے۔ بوڑھے راہب نے کہا، سر میلیاس مغرور تھا، اس لیے اس نے اپنے آپ کو خطرے میں ڈال دیا۔
وہ لالچی تھا اس لیے اس نے وہ لے لیا جو اس کا نہیں تھا۔ یہ وہ چیزیں نہیں ہیں جو ایک اچھے نائٹ کو کرنی چاہیے۔ اور جن 2 نائٹس سے آپ جنگل میں لڑے وہ مرد نہیں تھے، وہ سر میلیاس کے گناہ تھے، غرور اور لالچ کے گناہ۔ وہ آپ کے خلاف نہیں لڑ سکتے سر گیلاہڈ، کیونکہ آپ کوئی غرور یا لالچ نہیں ہے۔ آپ نے اچھا راستہ چنا ہے، یہی وجہ ہے کہ آپ پوری دنیا کے بہترین نائٹ ہیں۔